हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप। मैं आपको वेलकम करता हूं अपने यूट्यूब चैनल पे। और ये है सीरीज़ कंप्यूटर एप्लीकेशंस फॉर जेके एसएसबी अकाउंट असिस्टेंट पोस्ट्स। और ये जो है ये है वीडियो नंबर 8 और जो 7th वीडियो था उसका क्वेश्चन ऑफ द वीडियो अब हम सॉल्व करेंगे। और ये वीडियो जो है आप ज़रूर एंड तक देखना, क्योंकि इसमें जो भी टॉपिक्स हम डिस्कस करते हैं ये मैं हर वीडियो में ऐसा ही करता हूं। और जो आखिर पे जो है उस टॉपिक पे जो है हम कुछ क्वेश्चंस सॉल्व भी करते हैं और उनको डिस्कस भी करते हैं, एनालिसिस भी करते हैं। और उससे हमारा जो है ये जो है जो भी हम कंटेंट ग्रैब करते हैं वो स्ट्रांग हो जाता है फॉर आवर फ्यूचर रेफरेंस। यानी कि अगर हम उसका फिर एक ही रिवीजन या 2 ही रिवीजन करें तो हमें ज़्यादा मेहनत नहीं करनी पड़ेगी। तो इसलिए आप इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखना, क्योंकि वो क्वेश्चन सॉल्व किए बगैर अगर आप रहोगे तो आपका जो है मेरा मकसद जो फ़ायदा पहुंचना आपको है वो आपको नहीं पहुंच पाएगा। तो क्वेश्चन क्या था, ये वीडियो जो है ये जो भी मैंने वीडियो अभी तक अपलोड किए हैं वो आप मेरी चैनल पे जाके देख सकते हो। तो आइए अब इस क्वेश्चन को डिस्कस करते हैं। क्वेश्चन था विच ऑफ द फॉलोइंग इज और एडवांटेजेस ऑफ ए डिजिटल कैमरा। डिजिटल कैमरा इनमें से एडवांटेज क्या हैं। ऑप्शन नो डेवलपिंग कॉस्ट, ऑप्शन बी नो फिल्म इज नीडेड, ऑप्शन सी इंसर्ट्स इमेज डायरेक्टली टू कंप्यूटर, ऑल ऑफ देम। तो इसका सही आंसर है डी, ऑल ऑफ देम। तो आज फिर हम बात करेंगे इनपुट डिवाइसेस की। अभी तक जो है 1-2 वीडियो मैंने अपलोड किए हुए हैं वो सिर्फ इनपुट डिवाइस है और ये भी उसी से जुड़ा है। यानी ये आज भी हम कुछ इनपुट डिवाइसेस डिस्कस करने वाले हैं और जो हैं एक और वीडियो या 1-2 वीडियो और भी आएंगे, क्योंकि हम सारे किस्म के जो है इनपुट डिवाइसेस डिस्कस करने वाले हैं और कुछ हमने डिस्कस ऑलरेडी किए हैं। तो आज हम डिस्कस करेंगे कुछ स्कैनिंग डिवाइसेस। तो पहले हम देखेंगे कि स्कैनर्स किसको कहते हैं। तो आप याद रखना कि स्कैनर या स्कैनिंग डिवाइसेस ये भी इनपुट डिवाइसेस हैं। तो ए स्कैनर इज़ ए डिवाइस विच कैन कैप्चर स्टिल इमेजेस। याद रखना जो स्टिल इमेजेस होते हैं उनको ये कैप्चर करते हैं, और इवन जो टेक्स्ट होता है किसी डॉक्यूमेंट पे लिखा हुआ उसको ये कैप्चर करते हैं स्कैनर, टू बी स्टोर करने के लिए एंड यूज्ड ऑन ए कंप्यूटर। फिर ये इसी को स्टोर्ड इमेजेस या टेक्स्ट की जो है जो स्टोर किया हुआ स्कैनर जो स्टोर करके रखता है उसको फिर कंप्यूटर में इस्तेमाल करता है, जो भी जिस मकसद के लिए भी इस्तेमाल करना हो। द स्कैनर थ्रोज अ लाइट बीम ऑन द पेपर। जो मैकेनिज्म है इसमें ये होता है कि स्कैनर जो है ये एक लाइट बीम उस पेपर पे जो है स्ट्राइक करता है और फिर मेजर करता है, देन मेजर द अमाउंट ऑफ लाइट रिफ्लेक्टेड बैक बाय ईच पार्ट ऑफ द पेज। तो इस तरह से ये चलता है। ये स्कैनर की एक लाइट बीम जो है ये पेपर पे स्ट्राइक करता है, फिर जो है उस पेपर से वो लाइट बीम रिफ्लेक्ट होती है और उस रिफ्लेक्टेड लाइट को ये मेजर करती है। तो कितनी लाइट रिफ्लेक्ट होगी उतना ही साफ उस जो है हमें मिल जाएगा स्कैनर्ड कॉपी। तो लाइक ए डिजिटल कैमरा की तरह भी द पेज इज स्प्लिट इनटू tiny pixels called dots and a number representing the color of each dot is sent to the computer। तो जो है हर एक जो है जो डॉट या पिक्सल है वो एक कलर को रिप्रेजेंट करते हैं और ये हर एक डॉट जो है ये किसको भेज दिया जाता है कंप्यूटर को फॉर फर्दर प्रोसेसिंग। Scanner software usually allows the user to choose between high and low resolution। ये याद रखना कि स्कैनर सॉफ्टवेयर जो है ये जो है एक यूज़र को इस काबिल या इसलिए इस काबिल बनाते हैं कि दे कैन चूज़ बिटवीन हाई एंड लो रेजोल्यूशन। स्कैनर में ये जो है ये प्रोविज़न होता है। एंड वेरी हाई क्वालिटी इमेज टेक्स अ लॉट ऑफ मेमोरी। ये भी कॉमन सेंस है कि जितनी क्वालिटी इमेज की उतनी वो ज़्यादा मेमोरी लेती है। एंड मोस्ट स्कैनर्स नीड टू प्लेस द पेपर on a glass plate inside them for scanning, similar to a photocopier machine, and these are called flatbed scanners। तो स्कैनर भी इसमें भी टाइप्स हैं।
تو یہ جو سکینر ہیں یہ فلیٹ بیڈ سکینر، یہ کیا ہوتا ہے، ایک فوٹو کاپیر مشین کی طرح یہ ہوتا ہے، جس طرح ہم فوٹو زیروکس کا بھی مشین میں کرتے ہیں اسی طرح یہ بھی ہوتا ہے۔ اور یہاں پر ایک امیج بھی ہے، یہ ہے فلیٹ بیڈ سکینر۔ تو یہاں پر ایک گلاس ہوتا ہے، گلاس پلیٹ، اس میں جو ہے سکیننگ کاپی سکیننگ کے لیے رکھی جاتی ہے۔ دیز آر کالڈ فلیٹ بیڈ سکینرز اینڈ ٹپکلی یوز اے چارج کپلر ڈیوائس، CCD۔ یہ یاد رکھنا، یہ ایکرونیم چارج کپلر ڈیوائس مطلب CCD کے لیے ہے، چارج کپلر ڈیوائس۔ اس میں یہ ٹیکنالوجی استعمال ہوتی ہے ایز این امیج سینسر۔ یہ یاد رکھنا، چارج کپلر یعنی ڈیوائس CCD اس فلیٹ بیڈ سکینر میں استعمال ہوتی ہے۔ دیس یوزلی کم ان A4 سائز اور لارجر، یعنی یا تو یہ A4 سائز میں آئے گے یہ CCD، اور لارجر سچ ایز A3، یعنی A3 بڑا ہوتا ہے A4 سے۔ بٹ دیر آر آلسو سم اسمال ہینڈ ہیلڈ ونس، جیسے کہ often used to read text such as بار کوڈز۔ تو یہ بھی ہیں، جیسے کہ یہ جو ہے اس فگر میں this is hand held scanner۔ Another type of scanner used to capture the highest resolution from an image are called drum scanner۔ اگر آپ کو ہائی کوالٹی سکینر چاہے تو وہ ہیں فلیٹ بیڈ کے بعد دیٹ از ڈرم سکینرز، تو یعنی ان کی کوالٹی ہائی کوالٹی ہوتی ہے دین فلیٹ بیڈ سکینر۔ Scanners spin the film around on a drum while a fixed laser or other beam of light looks at the art as it spins۔ تو یہ جو ہے یہ ایک سکین کرنے کے لیے جو بھی کاپی ہے یہ اس میں جو ہے اس کو سپن کرتے ہیں اراؤنڈ اے ڈرم، یہ ایک فلم کے آس پاس۔ تو پھر اس پہ جو ہے جو آرڈر ہمیں چاہے، جو بھی ہمیں ٹیکسٹ چاہے، اس پہ وہ لیزر یا بیم آف لائٹ جو ہے اس پر سٹرائک کر دی جاتی ہے بائی دی ڈرم سکینر۔ دا بیم از دین پکڈ اپ بائی اے ویری سینسٹیو ویکیوم ٹیوب کالڈ اے فوٹو ملٹیپلائر ٹیوب، PMT، فوٹو ملٹیپلائر ٹیوب۔ تو یہ پھر جو ہے یہ ریفلیکٹڈ یہ بیم اور لیزر اس کو پھر پک کیا جاتا ہے، کس سے پک کیا جاتا ہے، بائی سینسٹیو ویکیوم ٹیوب، جس کو کہتے ہیں فوٹو ملٹیپلائر ٹیوب PMT۔ دس بگ سنگل فکسڈ ٹیوب از مچ مور سینسٹیو ٹو لائٹ دین اینی آف دا ٹینی پکسلز آن CCD، یعنی CCD سے یہ زیادہ سینسٹیو ہیں، اینڈ دیئر فور کین سی اے براڈر رینج آف لائٹ فرام وائٹ ٹو بلیک۔ It also sees it without the noise of CCD، یعنی CCD نوائز پروڈیوس کرتا ہے لیکن یہ PMT جو ڈرم سکینر میں استعمال ہوتا ہے وہاں نوائز پروڈیوس نہیں ہوتی ہے۔ ڈرم سکینرز آر گڈ بیکاز the image is picked up by a much more sensitive PMT۔ تو یہ آپ یاد رکھنا۔ پھر ایڈوانٹیجز میں سے اینی امیج کین بی کنورٹڈ فرام پیپر انٹو ڈیجیٹل فارمیٹ، یعنی کوئی بھی امیج ہو اس کو ہم کنورٹ کریں گے فرام پیپر انٹو ڈیجیٹل فارمیٹ، یعنی اسکین کرنے کے لیے وہ ہے اس کو ڈیجیٹل فارمیٹ میں کنورٹ کرتے ہیں، اینڈ لیٹر انہانسڈ اینڈ یوزڈ ان ادر کمپیوٹر ڈاکومنٹس، پھر ان کو ادر ڈاکومنٹس کمپیوٹر ڈاکومنٹ میں استعمال کیا جاتا ہے۔ اس میں ڈس ایڈوانٹیج بھی ہے اسکینر کے لیے، جیسے امیج ٹیک اپ اے لاٹ آف میموری اسپیس، تو بہت ساری میموری اسپیس لیتے ہیں، کیونکہ جتنی کوالٹی اچھی ہونی جو ہمیں چاہے اتنے وہ زیادہ اسپیس بھی چاہے، تو یہ ایک لمیٹیشن کبھی کبھی بن جاتا ہے۔ ویدر ٹو گو فار اے فلیٹ بیڈ اور اے ڈرم سکینر ڈپینڈز اپان دا آبجیکٹیوز آف اور اسکیننگ، تو یہ اسکیننگ پہ ڈپینڈ کرتا ہے۔ اب ہم ان دونوں سکینرز کو جو ہے کمپیئر کرتے ہیں۔ تو فلیٹ بیڈ سکینرز اور ڈرم سکینرز کو اگر آپس میں ہم مقابل کریں گے، ان کا کمپیریزن کریں گے، تو وہ اس طرح سے ہیں کہ انڈر فلیٹ بیڈ سکینر دے اور لائن ایٹ اے ٹائم سکینرز، یعنی ایک وقت پہ ایک لائن کو یہ سکین کرتا ہے، لیکن ڈس ڈرم سکینر میں فلائنگ سپاٹ سکینرز، یعنی جو بھی سپاٹ فلائی کرتا ہے ڈرم کے آس پاس سپن کرتا ہے اس کو یہ اس طرح سے یہ سکین کرتا ہے۔ اینڈ ہائی اینڈ فلیٹ بیڈ سکین ایٹ ریزولوشن رینج بٹوین 1500 to 5400 DPI، یعنی ڈاٹس پر ایچ۔ یہ آپ یاد رکھنا، یہ ریزولوشن فار فلیٹ بیڈ، اور ڈرم سکینرز کے لیے جو ریزولوشن ہے دیٹ از 8000 to 11000 DPI آپٹیکلی۔
And third is illuminate the original with a whole line of light at a time that lights up a long thin strip of origin. यानी ये लाइटन करता है, illuminate करता है, रोशनी करता है पूरे ओरिजिनल द ओरिजिनल को जो हमें स्कैन करना हो विद अ होल लाइन ऑफ लाइट एट अ टाइम, एक समय पे अप अ लॉन्ग थिन स्ट्रिप ऑफ द ओरिजिनल. तो इस तरह से ये इल्यूमिनेट करता है. लेकिन राउंड में जो इल्यूमिनेशन होते हैं, इल्यूमिनेट द ओरिजिनल विद ए टाइनी स्पॉट ऑफ लाइट. यहाँ पर होल लाइट इस्तेमाल होते हैं, लेकिन यहाँ पर एक छोटा सा दाग टाइनी स्पॉट ऑफ लाइट इस्तेमाल होते हैं, विच इफेक्टिवली फ्लाइज अक्रॉस द ओरिजिनल, जो ओरिजिनल की और पास जो है जो फ्लाई करती हैं. फिर कॉस्ट के लिहाज से दीज हैव रीजनेबल कॉस्ट, फ्लड बेडर्स हैव रीजनेबल कॉस्ट एंड ड्रम स्किनर्स और एक्सपेंसिव. They are smaller in flat better smaller, whereas these drum skins are very large in size. तो यहाँ पर एक और इंफॉर्मेशन है कि हैंड हेल्ड डिजिटल कैमराज एंड कैम कॉर्डर्स और फील्ड स्कैनर्स बिकॉज दे स्कैन ए होल 2-dimensional फील्ड एट वंस. तो ये आप याद रखें. उसके बाद ऑप्टिकल मार्क रीडर्स, ये भी इनपुट डिवाइसेस है और ये भी स्कैनर्स है, और OMR इसके लिए एक्रोनिम है. तो ऑप्टिकल मार्क रीडर्स आर एबल टू डिटेक्ट मार्क्स ऑन पेपर. A pre-printed document is prepared for users to select certain areas to put a line or a mark. A document like this is scanned using reflected light to detect dark shadows. तो ये है OMR यानी ऑप्टिकल मार्क रीडर्स. यहाँ पर ऑलरेडी प्रिंट किया हुआ है होता है एक डॉक्यूमेंट, और फिर आपको क्या करना होता है, सिर्फ मार्क करना होता है कुछ डार्क शेडोज़ या ये जो है यहाँ पर ये जो स्कैनर्ड होते हैं ये डॉक्यूमेंट, तो ये रिफ्लेक्ट करते हैं या डिटेक्ट करते हैं डार्क शेडोज़. यूनिवर्सिटीज एजुकेशन इंस्टीट्यूशंस ऑफन यूज प्रिंटेड एनरोलमेंट फॉर्म्स वेयर स्टूडेंट्स हैव टू एंटर ए मार्क विद ए मीडियम और सॉफ्ट पेंसिल. तो जहाँ मतलब एग्ज़ाम यूनिवर्सिटी या एजुकेशन इंस्टीट्यूट्स में जब भी एग्ज़ाम्स होते हैं तो वहाँ पर एक OMR शीट दिया जाता है, वो आपने देखा होता है. फिर उसको फिल करना होता है किसी मीडियम से या किसी सॉफ्ट पेंसिल से. तो वो वही है, वो एग्जांपल है एक OMR की. एंड मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस इन एंट्रेंस एग्जामिनेशन पेपर्स ऑफन रिक्वायर ए कैंडिडेट मेक ए मार्क टू इंडिकेट द आंसर. द स्टूडेंट विल पेंसिल a line through the option of their choice. Questionnaires and surveys may also use this technique. तो यहाँ पर भी ये OMR टेक्निक इस्तेमाल होती है. इसकी एडवांटेज ये है कि सिंपली सिलेक्टिंग एंड मार्किंग ए चॉइस इन द फील्ड लोकेशन ऑन एन OMR फॉर्म इज ईजियर देन टाइप राइटिंग इन डाटा. यानी टाइप राइटिंग से ये ज़्यादा आसान है सिर्फ मार्क करना. Documents can be checked evaluated very quickly by scanning them with only a few chance of error. यहाँ पर चांस ऑफ एरर बहुत कम है, जैसे 2 to 3% विद मॉडर्न OMR मशीन्स. डिसएडवांटेज इसमें यह है कि केयरफुल हैंडलिंग ऑफ फॉर्म्स इज नीडेड. यहाँ पर बहुत ही ध्यान रखना पड़ता है. बैडली डैमेज्ड और क्रीज्ड और फोल्डेड फॉर्म्स में भी रिजेक्टेड. तो बहुत सारे फॉर्म्स यहाँ पर रिजेक्ट भी होते हैं. दे कैन ओनली बी यूज्ड व्हेन द डाटा टू बी इनपुट कैन बी सिलेक्टेड बाय मार्किंग विद लाइन्स. ये तभी हम इस्तेमाल कर सकते हैं जब हमें मार्क करना हो, अदरवाइज इस्तेमाल नहीं कर सकते. बिकॉज एवरी option must be catered for the forms are sometimes not very easy for the user to understand. तो कभी कभी ये समझना भी मुश्किल होता है by students. तो एक और इनपुट डिवाइस है और स्कैनिंग डिवाइस भी कहेंगे, दैट इज़ ऑप्टिकल कैरेक्टर रीडर्स OCR. ऑप्टिकल कैरेक्टर रीडर्स OCR और डिवाइसेस दैट के डिटेक्ट पैटर्न्स ऑफ मार्क्स. यहाँ पर कुछ पैटर्न्स होते हैं निशानों के, जिनको वो डिटेक्ट करता है. और इन कैरेक्टर फॉर्मेट जैसे कि नंबर्स या लेटर्स या पंक्चुएशन एंड सम स्पेशल लेटर्स लाइक स्पेस, @ हैश वगैरह, इस तरह के जो भी कैरेक्टर्स होते हैं ये ऑप्टिकल कैरेक्टर रीडर OCR डिटेक्ट करते हैं. ओनली प्रिंटेड कैरेक्टर्स कैन बी रिकॉग्नाइज्ड. सिर्फ जो कैरेक्टर प्रिंट किए हुए होंगे किसी पेपर पे उनको वो रिकॉग्नाइज करेगा. बिकॉज इट इज़ नॉट ईजी टू कैटर फॉर डिफरेंट स्टाइल्स ऑफ हैंड राइटिंग. क्योंकि मुख्तलिफ हैंड राइटिंग के लिए ये
جو ہیں کارآمد ثابت نہیں ہوتا ہے. The characters are converted by scanner from picture format into coded characters. تو یہاں پر کریکٹرز کو کنورٹ کیا جاتا ہے اسکینر کے ذریعے فرام پکچر فارمیٹ انٹو کوڈڈ کریکٹرز، جو پھر دیٹ دا کمپیوٹر کین ورک ود، جن کے ساتھ کمپیوٹر کام کرتا ہے. دس از نارملی ان ASCII فارمیٹ. زیادہ تر یہ کس فارمیٹ پہ ہوتا ہے؟ ASCII فارمیٹ، یعنی امریکن اسٹینڈرڈ کوڈ فار انفارمیشن انٹرچینج. یہ کمپیوٹر لینگویج ہے، کمپیوٹر لینگویج ہے، اس کو کہتے ہیں امریکن اسٹینڈرڈ کوڈ فار انفارمیشن انٹرچینج. تو OCR سافٹ ویئر کین بی پرچیزڈ سپریٹلی فار یوز ود اسٹینڈرڈ A4 اسکینر. تو OCR سافٹ ویئر جو ہے اس کو ہم خرید سکتے ہیں الگ فار یوز ود اسٹینڈرڈ A4 اسکینر. تو OCR از آفن یوز ٹو اسکین ٹیکسٹ فار یوز ان اے ورڈ پروسیسر. زیادہ تر یہ ورڈ پروسیسر میں ہم OCR استعمال کرتے ہیں. تو ایڈوانٹیج اس کے یہ ہے کہ when a computerized document has not been saved and only printed text is available, it is possible to use OCR to scan in the text for later editing and rearrangement. تو اگر آپ نے پہلے ہی سیو نہیں کیا ہوا ہو کوئی کمپیوٹرائزڈ ڈاکومنٹ تو یہ ہم OCR کے ذریعے پھر وہ کر سکتے ہیں. ڈس ایڈوانٹیج اس میں یہ ہے کہ some characters cannot easily be interpreted and errors occur during conversion. تو کنورشن کے دوران جو ہے ایررز ہو سکتے ہیں، انٹرپریٹیشن میں جو ہے مشکلات آ سکتی ہیں. تو یہ اس کے ڈس ایڈوانٹیج ہیں. دس از اسپیشلی ٹرو اف دیر آر اے لاٹ آف ڈایاگرامز اینڈ کریکٹرز لیڈ آؤٹ ان اے وے دا سافٹ ویئر کی ناٹ انٹرپریٹ. تو ایک اور ہے میگنیٹک انک کریکٹر ریکگنیشن MICR. میگنیٹک انک کریکٹر ریکگنیشن. دا کریکٹرز وچ ہیو بین پرنٹڈ یوزنگ میگنیٹائزڈ انک. یہاں پر میگنیٹائزڈ انک کے ذریعے کچھ کریکٹرز پرنٹ کیے ہوتے ہیں. کین بی ریکگنائزڈ یوزنگ اے میگنیٹک انک. تو ان کو ریکگنائز کیسے کیا جائے گا؟ بائی دس ڈیوائس، جس کو کہتے ہیں میگنیٹک انک کریکٹر ریڈر ڈیوائس. دس ٹائپ آف ڈیٹا کلیکشن ہیز لمیٹڈ یوز اینڈ اٹ از اے مینلی ریسٹرکٹ ٹو بینکنگ سسٹم. یہ عام طور پر استعمال نہیں ہوتا لیکن کہیں ریسٹرکٹڈ پلیس پہ جیسے بینکنگ سسٹم میں اس کو استعمال کیا جاتا ہے. بیکاز اٹ از ویری ایکسپینسو اکوپمنٹ. کیونکہ اس میں جو سامان ہوتا ہے، اکوپمنٹ ہوتا ہے، وہ بہت ہی ایکسپینسو ہوتا ہے. تو چیکز اور پرنٹڈ ود سم کوڈ اینڈ اکاؤنٹ نمبر. تو چیکز جو ہوتے ہیں بینک چیکز، ان کو جو ہے پرنٹ کیا ہوتا ہے کسی کوڈ سے یا اکاؤنٹ نمبر سے. وین اے چیک ہیز بین ریٹن دا ڈاٹا ان پٹ کلرک آلسو ہیز ٹو مارک دا چیک اماؤنٹ ان میگنیٹک انک. تو جو کلرک ہوتا ہے بینک میں اس کو بھی مارک کرنا ہوتا ہے دس چیک اماؤنٹ ان میگنیٹک انک. تو MICR از یوزڈ فار بینک چیک پروسیسنگ. تو یہ آپ یاد رکھنا. اس کے ایڈوانٹیج ہے کہ اٹ از فاسٹ پروسیسنگ لارج والیوم آف ڈاٹا. Second, it is a fairly secure method of data collection as the shape of the characters cannot be changed without expensive equipment. یہ اس کا ایڈوانٹیج ہے. Third advantage, this method of input is very reliable as the number of errors generated during the reading of documents. یہاں پر errors جو ہیں بہت ہی negligible ہیں، یعنی نہ ہونے کے برابر یہاں پر errors ہوتے ہیں. پھر ڈس ایڈوانٹیج MICR از ایکسپینسو. یہ تو بڑا ڈس ایڈوانٹیج آلریڈی اس کا ہے کہ یہ بہت ہی ایکسپینسو ہیں. بیکاز اسپیشل اکوپمنٹ از نیڈیڈ ٹو کریٹ دا کریکٹرز ایز ویل ایز ٹو ریڈ دیم. تو اس طرح سے آج کے ٹاپکس ہم یہاں پہ ختم کرتے ہیں. اب ہم بڑھتے ہیں ٹوورڈز پریکٹس کوشچنس. پریکٹس کوشچن میں ہے کوشچن نمبر فرسٹ، دیٹ از سکینرز اور وچ ٹائپ آف ڈیوائسز. یہ کون قسم کے ڈیوائس ہے؟ آپشن اے ان پٹ، آپشن بی آؤٹ پٹ، آپشن سی پوائنٹنگ ڈیوائس اور آپشن ڈی آل آف دیم. تو دیز آر ان پٹ ڈیوائسز. پھر کوشچن سیکنڈ، واٹ آر 2 C's ان CCD. ابھی آپ نے پڑھا، اگر نہیں پڑھا تو پورا ویڈیو غور سے دیکھیے، آپ کو سمجھ میں آ جائے گا کہ CCD کی فل فارم کیا. آپشن اے کوئل کوڈ ڈیوائس، آپشن بی چارج کپلڈ، آپشن سی کلر کوڈ، آپشن ڈی دیٹ از کلاسیکل کوڈ. تو اس کا صحیح آنسر چارج کپلڈ ڈیوائس CCD. یہ فلیٹ بیڈ جو سکینر ہے اس میں استعمال ہوتے ہیں. پھر کوشچن تھرڈ از PMT یعنی فوٹو ملٹیپلائر ٹیوب اے سینسیٹیو ویکیوم ٹیوب از یوزڈ ان وچ ٹائپ آف سکینر. آپشن اے فلیٹ بیڈ، آپشن بی ڈرم سکینر، آپشن سی OMR، آپشن ڈی OCR. تو یہ استعمال ہوتے ہیں ڈرم سکینرس میں. کوشچن 4 از وچ آف دا فالوئنگ از ناٹ اے سکیننگ ڈیوائس. OMR، OCR، MICR، لائٹ پین. تو لائٹ پین جو ہیں یہ ایک پوائنٹنگ ڈیوائس ہے، نہ کہ سکیننگ ڈیوائس.
پھر ہے question 5 MICR is mostly used in schools, option B hotels, option C banks, option D none. تو بینکز میں استعمال ہوتے ہیں. پھر question آف دا ویڈیو، اس کا آنسر آپ کمنٹ باکس میں دینا اور ہم اس کوشچن کو نیکسٹ ویڈیو میں سالو کریں گے. تو کوشچن کیا ہے کہ گڈ ڈرم اسکینرز ہیو اے ریزولوشن رینجنگ بٹوین آپشن اے 7000 10,000 DPI یعنی ڈاٹس پر ایچ، آپشن بی 6000 to 9000 ڈاٹس پر ایچ، آپشن سی 8000 to 11,000 ڈاٹس پر ایچ، آپشن ڈی 9000 to 12,000 ڈاٹس پر ایچ. یہ میں نے اس ویڈیو میں اچھی طرح سے سمجھایا ہے. تو جو اس چینل پہ نئے ہیں وہ اس کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پہ بھی دبائیں تاکہ نئے ویڈیوز جو بھی آئیں گے ان کی نوٹیفیکیشن آپ کو ملے گی، ان کی اپڈیٹس آپ کو سب سے پہلے ملے گی. تو آپ بھی جو ہے اچھی طرح سے تیاری گھر بیٹھے کر سکتے ہیں. باقی یہ ویڈیو پسند آیا تو اس کو لائک ضرور کریں اور اپنے دوستوں کے ساتھ بھی شیئر کریں تاکہ ان کو بھی ان ویڈیو سے جو ہے وہ بھی ان سے فائدہ اٹھائیں. باقی شکریہ.